अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं खुर्रम शहजाद हूँ और आप यूट्यूब के एक चैनल अदबी वर्क पर हैं। आज की वीडियो का मौजू है माँ बाद जदीदियत क्या है। वीडियो के हवाले से जो तहकीकी मवाद जमा कर रहा था, उसी कोशिश में मेरे हाथ ये किताब आई, पोस्ट मॉडर्निज्म आ वेरी शॉर्ट इंट्रोडक्शन। इस किताब में बड़े मबसूत अंदाज में पोस्ट मॉडर्निज्म को मौजू बनाया गया है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस से ये किताब शाया हुई। इस किताब में जिस वाक़े को पोस्ट मॉडर्निज्म का या माबाद जदीदियत का नुक्ता आगाज़ बताया गया, वो नहायत दिलचस्प है। हुआ कुछ यूं कि 1966 का साल था, मार्च का महीना। न्यूयॉर्क की एक आर्ट गैलरी में नुमाइश जारी थी। मुख्तलिफ फनपारे रखे गए और उन्हीं में से एक कार्ल आंद्रे का एक फनपारा भी था। 120 ईंटों के एक मजमूए को ख़ास तरतीब से रखा गया। इस आर्ट गैलरी में पेश किया जाना इतना मायूब न समझा गया, लेकिन इस फन पारे के हवाले से जब कोशिश की कार्ल आंद्रे ने कि इसे टेट गैलरी लंदन में पेश किया जाए, तब बड़ा दिलचस्प रद्द-ए-अमल देखने में आया। देखिए, न्यूयॉर्क अमेरिका में वाक़या है और अमेरिका अगरचे इस वक्त दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है, लेकिन अगर आप गौर करें तो मालूम होगा कि वो दरअसल मुख्तलिफ खित्तों से आए हुए लोगों की आमाज गाह है। यानी अमेरिका बाज़ाब्ता तौर पर किसी वाहिद या मरबूत तहज़ीब से महरूम है। वहाँ लोगों के इकट्ठे होने से एक ख़ास किस्म की तहज़ीब सामने आ चुकी है, लेकिन उस तहज़ीब की जड़ें वहाँ की ज़मीन में पैवस्त नहीं हैं। मतलब वहाँ के लोग जो अपाची कबाइल हैं या दूसरे कबाइल जो हैं, रेड इंडियंस हैं, उनकी तहज़ीब वहाँ की नुमाइंदा तहज़ीब तो नहीं कही जा सकती। तो वो तो एक मखलूत तहज़ीब का मुल्क है, जबकि दूसरी तरफ बरतानिया एक तहज़ीब का गहवारा है। यानी यूरोपी वो ममालिक कि जो मुकम्मल तौर पर एक तहज़ीब रखते हैं, अपनी एक रिवायत रखते हैं, उनमें बरतानिया भी शामिल है। तो जब बरतानिया की एक आर्ट गैलरी में इस फनपारे को पेश किया गया तो लोग नाराज़ हुए। अलबत्ता क्रिस्टोफर बटलर की जो किताब मैंने आपके सामने अभी रखी थी, उस किताब में ये दावा किया गया है कि ये नुक्ता आगाज़ है पोस्ट मॉडर्निज्म का। अच्छा, अब यहाँ ये सवाल पैदा होता है जो कि अक्सर मेरे जहन में आता था कि क्या पोस्ट मॉडर्निज्म का मतलब ये है कि कुछ भी यानी आपने देखा जिसे फनपारे के तौर पर निशान जद किया गया है, पेश किया गया है, वो तो ईंटों का एक मजमुआ है। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी शय अजीब है वो पोस्ट मॉडर्न कहला सकती है। जाहिर है कि ऐसा नहीं कहा जा सकता। अब यहाँ हम एक मिसाल पर गौर करते हैं। नसरी नज़्म शायरी की एक ऐसी सिन्फ कि जिसके हवाले से ये नहीं कहा जा सकता कि जो भी शय वज़न में नहीं है, अगर चंद लाइनें लिखी हुई हैं और वो वज़न में नहीं हैं तो उसे नसरी नज़्म कहा जाएगा। यानी सिर्फ वज़न में ना होना ही नसरी नज़्म नहीं कहलाता। हम ये कह सकते हैं कि बहुत से कायदों से इनहराफ के बावजूद कुछ कायदे होंगे कि जिनकी बुनियाद पर हम कहेंगे कि हाँ, ये नसरी नज़्म है। अब हम अपने उसी सवाल की तरफ वापस आते हैं कि क्या माबाद जदीद ऑब्जेक्ट से मुराद एक ऐसी शय होगी कि जो रिवायत से इनहराफ तो है ही, साथ ही उसकी बुनियाद ला इल्मी पर भी है। इस सवाल का जवाब तलाश करने के लिए, यानी कार्ल आंद्रे के फनपारे के पस मंज़र को समझने के लिए हम तारीख़ में कुछ और पीछे चलते हैं।
یہ 1913 کی بات ہے کہ جب فرانس سے تعلق رکھنے والے ایک آرٹسٹ مارسل ڈوشامپ نے کرسی کے اوپر سائیکل کا پہیہ لگا کر اسے ایک آرٹ گیلری میں پیش کیا تھا۔ اس وقت یہ فن پارہ یعنی مارسل ڈوشامپ کا فن پارہ ایک غیر معمولی اہمیت اختیار کر گیا۔ ایک طرف مارسل ڈوشامپ کا فن پارہ اگر جدیدیت کا اظہار قرار دیا جا رہا تھا تو اس سے انحراف کارل آندرے کے فن پارے میں نظر آ رہا ہے، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ کارل آندرے کا فن پارہ دراصل جدید ایستھیٹکس سے انحراف ہے۔ مابعد جدیدیت کو سمجھنے کے لیے اب ہم ایک ادبی نقاد کے کام پر غور کرتے ہیں، رولاں بارتھ۔ فرانسیسی اس نقاد نے متن کی تفہیم کے حوالے سے یعنی کسی ٹیکسٹ کو سمجھنے کے لیے جو طریقہ کار وضع کیا وہ ساختیاتی فریم آف ریڈنگ تھا۔ اس نے بالزاک کے ناول ایس اوور زی کا مطالعہ کیا اور لسانی ماڈل کی مدد سے اس نے تعبیر کرنے کی کوشش کی۔ دیکھیے، کسی بھی شعر، ناول یا افسانے کو سمجھنا یہ ہر انسان کی پہلی ترجیح ہوتی ہے۔ یعنی جو قاری ناول پڑھ رہا ہے اس کی کوشش یہی ہوگی کہ سامنے لکھے ہوئے متن کو سمجھا جائے، لیکن جب بالزاک کا یہ ناولٹ رولاں بارتھ پڑھ رہا تھا تو اس کے پیش نظر ایک ایسا لسانی ماڈل ترتیب دینا تھا کہ جس کے ذریعے سے تعبیر کی جائے، متن کی نئی تشریح کی جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ رولاں بارتھ سے پہلے کیا اس ناولٹ کو پڑھا نہیں جا رہا تھا؟ کیا اس کی کوئی تفہیم، تعبیر یا تشریح نہیں کی جا رہی تھی؟ یقیناً ہو رہی تھی۔ تعبیر کے جتنے بھی پرانے طریقے تھے وہ سبھی کے سبھی اسی اصول پر کام کرتے تھے کہ متن کو سمجھنے کے لیے ایک لفظ کے دوسرے لفظوں کے ساتھ تعلق، پھر ایک جملے کے دوسرے جملوں کے ساتھ تعلق کے ذریعے سے مجموعی طور پر معنی اخذ کر لیے جائیں۔ رولاں بارتھ کے ہاں تعبیر کا یہ طریقہ ہمیں نظر نہیں آتا۔ اس نے یہ دعویٰ کیا کہ اب تک جتنی بھی تعبیرات ہوتی آئی ہیں وہ تمام کی تمام تعبیرات متن کے افقی حوالے سے ہی اخذ کی جاتی تھی۔ جس طرح سے میں نے کہا کہ لفظ دوسرے لفظوں کے ساتھ تعلق کیا رکھتے ہیں، پھر جملہ دوسرے جملوں کے ساتھ تعلق کیا رکھتا ہے، اسی طرح ایک پیراگراف دوسرے پیراگراف، پھر اسی طرح ایک صفحہ دوسرے صفحوں کے ساتھ، یعنی ایک مجموعی طور پر معنی کو اخذ کرنے کا ایک طریقہ کار فرما رہا ہے۔ لیکن رولاں بارتھ نے عمودی طریقہ کرت کو اہمیت دی۔ مثال کے طور پہ خرم شہزاد ناول پڑھ رہا ہے تو خرم نام ہی کیوں آیا، پھر اس طرح ناول ہی کیوں آیا؟ تو یہ جب ہم ہر لفظ کا مطالعہ کریں گے اور پھر یہ مطالعہ بھی ایک خاص تناظر رکھتا ہے جو فرڈینینڈ ڈی سوسیر کی طرف لے جاتا ہے، ساختیاتی فکر کی طرف، سوسیر کی سیمیولوجی کی طرف لے جاتا ہے۔ وہ سیمیولوجی کیا ہے، ساختیات کیا ہے جس کی طرف یہ طریقہ کرت کا یہ انداز لے کر جاتا ہے، اس پر ہم دوسری ویڈیو میں بات کریں گے۔ اپنی بات کو سمیٹنے کے لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جدیدیت کی تحریک تک کرت کے جو طریقے انسانی فکر نے وضع کیے تھے، رولاں بارتھ ان سے انحراف کر رہا ہے۔ پھر یہی انحراف ہمیں ایک اور سطح پر یوک دریدا کے ہاں بھی نظر آتا ہے۔ یوک دریدا بھی کسی متن کے مطالعے کے دوران، اس کی کرت کے دوران تعبیر جیسے حوالے سے انحراف کرتا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ کرت کے وہ طریقے جو جدیدیت کی تحریک تک انسان نے وضع کر لیے تھے، رولاں بارتھ
उनसे इनहराफ करता है और ताबीर का एक नया तरीका देता है। दूसरी तरफ यॉर्क दरीदा ताबीर ही के सिलसिले का इनकार कर देता है। मतलब वो ये कहता है कि ताबीर हमेशा मजमूई तौर पर होती है। वो ताबीर के बजाय एक नया निज़ाम है कि जो वज़े करने की कोशिश करता है, उसे डीकंस्ट्रक्शन का नाम दिया गया। डीकंस्ट्रक्शन क्या है, इस हवाले से हम 2 वीडियोस में बात कर आए हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस का लिंक भी दे दूंगा, तो उन वीडियोस की मदद से समझ सकते हैं कि यॉर्क दरीदा का जो डीकंस्ट्रक्शन का फ़लसफ़ा है वो कौन सा नया इजाफा है, वो कौन सी ऐसी दरियाफ्त है कि जो रोलां बात से भी मुख्तलिफ है। अब हम एक और हवाले की तरफ चलते हैं, एक और नाम, मिशेल फोको। मिशेल फोको ने तारीख़ और समाजी उलूम के मैदान में जदीदियत तक के जितने भी तरीका हाय कार वज़े हो चुके थे उनसे इनहराफ किया। फोको का इनहराफ किस नौइयत का है, इस हवाले से हम मुस्तकबिल में एक वीडियो बनाएंगे। लेकिन अगर आप गौर करें तो फन पारे की मिसाल से लेकर मिशेल फोको की फ़िक्र तक आते आते जो लफ्ज़ आपको बार बार सुनने को मिल रहा है, मेरी इस गुफ्तगू में जो बार बार आने वाला लफ्ज़ है वो है इनहराफ। अब यहाँ ये गौर करने की ज़रूरत है कि इनहराफ की ज़रूरत क्यों पेश आई। देखिए, मग़रिब की तारीख़ में 2 आलमी जंगें ख़ास अहमियत की हामिल हैं। वो जंगें यूरोपी अक़वाम ने आपस में लड़ी थीं और उन अक़वाम के पास जो ज़रिया इल्म है वो एक था। यानी मग़रबी, जब हम विरसा कहते हैं, मग़रिब का इल्मी विरसा जब हम तलाश करते हैं तो ज़ाहिर है कि हम यूनान तक जा पहुँचते हैं। तो वो तमाम कौमें के जिनका इल्मी विरसा एक था और उन कौमों ने जदीदियत का एक सा फेज़ गुजारा। मॉडर्निटी, आपको याद होगा कि मैंने जदीदियत के बाब में मॉडर्निज़म के बजाय मॉडर्निटी पर ज़्यादा फोकस किया था। उसकी वजह यह है कि मॉडर्निटी ज़्यादा वसी एक डिस्कोर्स है। जदीदियत यानी जिसको हम उर्दू में मॉडर्निज़म कहते हैं, जिसका ताल्लुक़ अदब के साथ है, अदबी तनकीद के साथ है, वो तो मॉडर्निटी का एक ज़िमनी हिस्सा है। तो मॉडर्निटी जैसे वसी डिस्कोर्स से गुज़रने वाली तमाम अक़वाम जब बरसरे पैकार हों, जब एक दूसरे की जान के दरपे हैं, तो ये उन कौमों के लिए एक लम्हा फ़िक्रिया था। इसी लम्हा फ़िक्रिया से जो मग़रबी इंटेलिजेंशिया है उसने तशकीक बरामद की। उसने ये नुक्ता अख़ज़ किया, उन दानिश्वरों ने, फ़लसफ़ियों ने ये समझा कि ये सब कुछ एकान तयक्कुन की वजह से है। अगरचे मॉडर्निटी के अहद में, यानी अहयाए उलूम से लेकर 20वीं सदी के आगाज़ तक, बल्कि 20वीं सदी के निस्फ़ अव्वल तक, मग़रिब ने मादियत परस्ती को कबूल कर लिया था। यानी रूहानियत को एक ख़ास सतह पर ख़त्म कर दिया था, काट दिया था अपना रिश्ता मज़हब के साथ, माबादुत तिबियात के साथ। आपको याद होगा जदीदियत के हवाले से बात करते वक्त मैंने बड़ी वजाहत के साथ ये बातें अर्ज़ की थीं, मैं उन्हें दोहराना नहीं चाहता, मगर मैं ये ज़रूर याद करवाना चाहूँगा कि मग़रबी उलूम में आपने देखा था कि तमाम तर ज़ाब्ते इंसान और कायनात के दरमियान रिश्ते का मुताला करते थे, यानी खुदा को हज़फ कर दिया था। अब तक जो गुफ्तगू हुई उसके हवाले से कहा जा सकता है
کہ مغربی علم میں انسانی مرکزیت کا ایک دعویٰ کیا جا چکا تھا، لیکن اس مرکزیت کے باوجود وہ قومیں کہ جن کا علمی ورثہ، وہ قومیں کہ جن کا دعویٰ مشترک تھا، آپس میں ایک دوسرے کی جان کی دشمن تھیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو جنگیں لڑی گئیں یا لڑی جا رہی ہیں، ان جنگوں کا جو اختلاف ہے یا جو فرق ہے عالمی جنگوں سے، اس کی نوعیت کو سمجھا جا چکا ہوگا۔ دیکھیے، یہاں کے آدمی نے تو فوجی کے طور پر کردار ادا کیا ہے ان جنگوں میں، اور وہ جنگیں تو جرمنی، روس، فرانس، برطانیہ، امریکہ جیسے ممالک آپس میں لڑ رہے ہیں کہ جن کا علمی ورثہ ایک سا ہے۔ سو مابعد جدید مفکرین کا وہاں پیدا ہونا قرین قیاس ہے۔ جس سوسائٹی میں بیٹھ کر ہم یہ بات کر رہے ہیں، یہ سوسائٹی تو بیک وقت قبل جدید ہے، مابعد جدید بھی ہے۔ تو یعنی جاگیردارانہ نظام بھی ہے، یہاں پر انڈسٹریل زونز بھی ہیں، ٹھیک ہے، صنعتی انقلاب کا اثر بھی ہے، اور قبائلی نظام بھی ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس حوالے سے میرے تمام تر آرگومنٹس، تمام تر حوالے مغربی فلسفے سے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم جدیدیت کو موضوع بنائیں گے تو جہاں سے آئی ہے وہیں کی جدیدیت ہی موضوع بنے گی۔ ہاں، یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ہم یہ سمجھ لیں کہ ہمارے ہاں اس کی کون سی شکل آئی، اور اس حوالے سے کام ہو بھی رہا ہے۔ اردو کے ایک بڑے اہم نام ہیں ڈاکٹر ناصر عباس نیّر، ان کی حال ہی میں ایک کتاب آئی کہ جس میں یہاں آنے والی جدیدیت کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش ہی کی گئی ہے۔ مستقبل میں ضرور ہم اس کتاب پر بھی تفصیل سے بات کریں گے۔ خیر، اب ہم اپنے موضوع کی طرف واپس آتے ہیں۔ مغربی فلسفے کے حوالے سے 3 بڑے مراکز ہیں۔ پہلا یونان، دوسرا فرانس، تیسرا جرمنی، اور چوتھا کسی حد تک برطانیہ۔ تو آپ غور کریں کہ انسانوں کو گیس چیمبرز میں بند کر کے موت کے گھاٹ کس جگہ اتارا گیا؟ جرمنی۔ اب یہاں لیوتار کو یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ ہٹلر کی فوج کی طرف سے یہودیوں کو گیس چیمبرز میں بند کر کے نظر آتش کرنا، یہ ایک ایسا واقعہ ہے جو انسان مرکزیت کے مغربی دعوے کو چیلنج کرتا ہے۔ یہی وہ واقعہ ہے جس کی بنیاد پر لیوتار کہتا ہے کہ میٹا نیریٹیوز یعنی مہا بیانیے گزر چکے، ان کا دور ختم ہو چکا۔ کانٹینزم، ہیگیلین ازم، مارکسزم، یہ تمام فلسفے ایسے تھے جن کی روح سے، جن کی وجہ سے یا جن کے مطابق تاریخ ایک ترقی یافتہ مظہر ہے، یعنی تاریخ ایک ارتقائی عمل سے گزر رہی ہے۔ اور اسی بات کو مشل فوکو نے بھی چیلنج کیا۔ خیر، لیوتار کی حد تک ہم اپنی بات کو سمیٹتے ہیں۔ لیوتار یہ کہتا ہے کہ یہ فلسفے مہابیانیے تھے جن کا دور ختم ہو گیا۔ اسی طرح وہ عیسائیت کو یعنی مذہب کو، اور دوسری طرف سائنسیت کو بھی میٹا نیریٹو میں، مہابیانیے میں شمار کرتا ہے۔ تو اگر آپ نے غور کیا ہو تو ہماری اس گفتگو کا مطلب یہ ہوا، ہم لیوتار کے حوالے سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہی تمام مہابیانیے تھے جو منتج ہوئے، جو پہنچے کہاں تک؟ گیس چیمبرز تک۔ اب تک کی گفتگو کو سمیٹنے کی غرض سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مابعد جدیدیت ایک ایسا رد عمل ہے جو جدیدیت کے خلاف تھا۔ کیوں خلاف تھا؟ کیونکہ جدیدیت نے جو دعوے کیے تھے انسان مرکزیت کے، انسان کے لیے سائنس فلاح کا واحد راستہ ہے، یہ تمام دعوے غلط ثابت ہوئے۔ یہ سب کچھ ایسی باتیں ہیں
کہ جنہوں نے مفکرین کو، عالمی سطح پر دانشوروں کو، فلسفیوں کو، سوچنے والوں کو فکر کے نئے زاویے فراہم کیے۔ امید کرتا ہوں میں اپنی بات سے آپ کو کچھ نہ کچھ تفہیم دے سکا ہوں گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔